اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم قرآن پاک کی چوتھی سورہ مبارکہ جس کا نام سورت النساء ہے شروع ہو رہی ہے اللہ جل شانہو اخلاص کے ساتھ حسن تکمیل نصیب فرمائیں ارشاد فرمایا یا الناس ربک ربکم خلا خلاقکم اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے خالق مالک ہیں اللہ سے ڈرتے رہو صرف خالق ہی نہیں تمہارے رب, رب بھی ہیں تمہیں پالنے بالے والے بالے ماں کے پیٹ سے دنیا میں آنے اور پھر رہنے, رہنے تک اللہ تا ہی تمہیں پال رہے ہیں تمہاری, تمہاری پرورش, پرورش تربیت کر رہے ہیں اللہ تمہارے رب, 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 رب ہے لہذا اللہ اللہ کی اس, اس روبیت اللہ, اللہ کی اس پرورش, پرورش اللہ, اللہ کے اس پالنے کا شکر ادا کرو اسے راضی رکھنے کی ہما وقت فکر کرو اس کی ناراضگی سے بچو یہی تقویٰ ہے مشہور, مشہور ہے جس, جس کا کھائیے اس کا گائیے تو جب بندہ اللہ ہی کا کھا رہا ہے اللہ ہی اسے پال رہے ہیں اس کی تربیت پرورش کر رہے ہیں تو اسے چاہیے کہ یہ تو اشرف المخلوقات ہے اللہ کا کھاتا ہے تو اللہ ہی کے گنگائے جانور بھی جو مالک, جو مالک اسے, اسے چارہ ڈالتا ہے اسے دیکھ, دیکھ کر دم ہلاتا, دم ہلاتا ہے اس کا وفادار رہتا, رہتا ہے تو انسان, انسان کو کہیں زیادہ کہیں زیادہ اشرف المخلوقات پالنے والے وفادار ہونا چاہیے اسے راضی رکھنے کی, کی فکر, فکر کرنی چاہیے اس کی ناراضگی سے بچنا چاہیے ای یا لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا نفس سمدہ پھر اس ذات پاک کی قدرت کو دیکھو دے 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 کہ اس ذات پاک نے تمہیں ایک جی سے پیدا کیا ایک انسان حضرت, حضرت آدم جو ابو البشرے ان سے تمہیں پیدا کیا گیا پوری نسل انسانی ایک آدم سے پیدا ہوئی یہ اللہ کی قدرت قدر ہے اللہ شانہو نے حضرت, حضرت آدم, آدم کی پسلی سے حضرت ہوا حو کو پیدا کیا, کیا پھر پوری انسانیت, پوری انسانیت کیا کیا لہذا یہ پہلو سامنے رکھو کہ تم سب ایک باپ کی اولاد, باپ کی اولاد ہو ایک باپ کی اولاد ایک دوسرے کا خیال رکھتی ہے تمہیں چاہیے کہ تم بھی ایک دوسرے کا خیال رکھو تم میں سے ہر ایک کے دوسرے پر حقوق ہیں ہر ایک کو چاہیے کہ دوسرے کے حقوق پورے کرے والدین اولاد کے اولاد والدین کے بھائی بہنوں کے بہنے بھائیوں کے میاں بیوی کے بیوی اڑوس پڑوس کے دوسرے رشتوں کے ہر ایک کے حقوق پورے کرو اولاد تو ایک ہی باپ کی ہو ایک ہی آدم کی اولاد ہو اسی کی نسل ہو یہاں یہ بھی ملحوظ رہے کہ حضرت حوا کو سیدنا آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کیا گیا پسلی ٹیڑی ہوتی ہے لہذا عورت کی فطرت میں بھی قدرے ٹیڑا پن ہے حدیث پاک کا مفہوم ہے فرما عورت کی فطرت میں ٹیڑا پن ہے ایسے ہی اس کے ساتھ گزر بسر کرو اسے زبردستی سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی حکمت عملی چاہیے تحمل چاہیے تدبر چاہیے عورت کی کسی بھی روپ میں ہو اصلاح کے لیے تدبیر چاہیے مہا سختی اور سختی سے سیدھا کرنے کی کوشش کرنا یہ مزید نقصان کا باعث ہے ارشاد فرمایا بِهِ البی <بَلْأَرْخَا> <سؤال> اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو جس کے نام پر ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو جب, جب کچھ نہیں بن پاتا تو کہتے ہو اللہ کے نام پر یہ کر دو اللہ کے نام پر معاف کر, کر دو اللہ کے نام لے کر ایک دوسرے سے مطالبات کرتے ہو اس اللہ سے ڈرو اس کی لاج بھی رکھو اور پھر ارخام زی رحم رشتوں قریبی رشتوں کے حق میں اللہ سے ڈرو اللہ نے ان سب رشتوں کے تم پر حقوق رکھے ہیں اور اللہ نے ان سب رشتوں کی بابت تم سے پوچھنا ہے کہیں کوئی کوتاحی ہو گئی تو اللہ کی پکڑ میں آؤ گے لہذا ڈرو ڈرو محتاط رہو, رہو کسی کا حق, حق مت کھاؤ کسی کے حق, حق کو نقصان نہ پہنچاؤ اختتام میں کیا زبردست جملہ ارشاد جن فرمایا ان اللہ کان علیکم رقیبا کاش یہ پاک بول ہمارے دلوں میں اتر جائے ان اللہ کا نعلیکم رقیبا بے شک اللہ تمہارے اوپر نگہبان ہیں اپنی قدرت کی نظر رکھے ہوئے ہیں تمہارے ہر حال سے واقف خبردار اگر یہ یقین نصیب ہو جائے کہ اللہ میرے اوپر رقیب نگہبان ہیں مجھے دیکھ رہے سن رہے میرے ہر حال سے واقف تو یقین مانیے بندہ سدھر جائے اللہ سے بھی ڈرے اس کے حقوق بھی پورے کرے اور پھر رشتے ناتے ایک دوسرے کے بندوں کے جو حقوق ہیں وہ بھی پورے کرے اس بابت بھی اللہ سے ڈرے میاں بیوی کا رشتہ ہے بسا اوقات میاں اس خیال سے زیادتی کر جاتا ہے کہ کون دیکھنے دیکھ والا ہے گھر کی چار دیواری ہے مار پیٹ کر لی برا بلا کہہ دیا نہیں کوئی دیکھے نہ دیکھے گھر کی چار دیواری ہے تو کیا ہوا اللہ دیکھ رہے ہیں اللہ نگے بان ہے اللہ کی نظر قدرت تم پر ہے لہذا کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ نے تو پوچھنا ہے اللہ سے ڈرنا بھی تقوی اور اللہ کے بندوں کے حقوق پورے کرنا بھی اللہ کے ڈر سے اللہ کا تقوی اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخش